बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज मैं आपको एक अल्लाह वाली बुजुर्ग औरत का वो दिया हुआ अमल बताने लगा हूँ जिसने मेरी जिंदगी को एक रात में बदल दिया था। अब अगर तो आप चाहते हो कि आपकी जिंदगी बदल जाए, आपकी तकदीर बदल जाए, तो आज इस वीडियो को किसी सूरत मत छोड़ना। दौलत, घर, गाड़ी सब इस अमल से मुझे मिला। प्यारे भाइयों, एक अल्लाह वाली बुजुर्ग औरत थी, मेरी मोहल्ले में रहती थी। बहुत सादा, पर चेहरे से एक नूर झलकता था। एक दिन मैंने देखा कि वो अपने टूटे फूटे दरवाजे के सामने बैठी मुस्कुरा रही हैं। मैंने पूछा, अम्मा आपके पास तो कुछ नहीं, फिर भी इतनी मुतमईन कैसी हैं? वो बोली, बेटा मेरे पास सब कुछ है, क्योंकि मेरे रब ने मुझे एक ऐसा राज दिया है जिसे पढ़ते ही फरिश्ते आसमान से उतरते हैं और दरवाजे पर रिस्क, बरकत और दौलत छोड़ के चले जाते हैं। मैं हैरान रह गया। मैंने कहा, अम्मा फिर आप खुद क्यों नहीं पढ़ती ये वजीफा? आपकी हालत तो बहुत कमजोर है। वो मुस्कुराई और बोली, बेटा मैंने इस अमल की ताकत को अपनी आंखों से देखा है। मैं जब पढ़ती हूँ तो रिस्क के दरवाजे खुल जाते हैं, लेकिन मैं दौलत को अपने पास नहीं रखती। मैं इसे अल्लाह की राह में दे देती हूँ, क्योंकि मुझे सोना चांदी नहीं, रज़ाए अल्लाह ही चाहिए। मैंने आजिज़ी से कहा, अम्मा खुदारा मुझे भी बता दे, मैं भी तंग दस्ती में मुब्तला हूँ। वो बोली, बेटा ये राज हर किसी को नहीं दिया जाता, लेकिन तेरा यकीन देख के बता देती हूँ। याद रखना, इस वजीफे को अगर तू सच्चे दिल से पढ़ेगा तो आसमान के दरवाजे तेरे लिए खुल जाएंगे और फरिश्ते तेरे दरवाजे पर रिस्क फेंक के चले जाएंगे। आज 11 साल गुजर गए हैं, मगर वो रात में कभी नहीं भूल पाया। मेरे दोस्तों, ये वो अमल है जिसने मेरी जिंदगी बदल दी। ये वो गायबी खजाने की कुंजी है जिसे अगर किसी ने पा लिया तो किस्मत इसकी गुलाम बन जाती है। ये अमल सिर्फ चंद सेकंड का है, लेकिन असर इसका सारी जिंदगी रहता है। रात के वक्त इशा की नमाज के बाद से फजर से पहले तक किसी भी लम्हे अपने घर में या दुकान पर जहां भी हो, खामोश दिल के साथ इसे पढ़ना है। चाहे आप पाकिस्तान से हैं, इंडिया से हैं या किसी भी कोने में हैं। जब आपकी आंखों के सामने ये वीडियो आए और अगर अभी रात नहीं हुई तो इंतजार करें, जैसे ही रात ढले ये अमल जरूर पढ़ें। मैं पूरे यकीन से कहता हूँ, अगर आपका ईमान सच्चा है, नीयत साफ है, तो ये वजीफा एक ही रात में आपकी सबसे बड़ी मुश्किल खत्म कर देगा। चाहे कर्ज का बोझ हो, रिस्क की तंगी हो, बीमारी हो या कारोबार बंद हो, अल्लाह की ताकत सब बदल देती है। मेरे भाइयों और बहनों, मैंने दुनिया के बहुत से दुख देखे, मगर आखिरकार समझ आया कि हमारी हर परेशानी की जड़ पैसे की तंगी है। और जब रिस्क के दरवाजे खुल जाएं, तो ना दिल टूटता है ना उम्मीद। इसलिए ये रूहानी खजाना मैं आपके हवाले कर रहा हूँ। ये मत समझना कि ये एक मामूली अमल है, ये अल्लाह की रहमत की चाबी है। और जब आप इसे पढ़ लेंगे ना, तो एक लम्हा ऐसा आएगा जब आप खुद हैरान रह जाएंगे कि आपकी तकदीर बदल गई है। ये वो राज है जो अल्लाह ने अपने खास बंदों को दिया, और आज वो राज आपके हाथ में आ जाएगा। अगर आपके पास पैसों के ढेर लग जाए तो आपकी कोई परेशानी नहीं रहेगी, ना गरीबी, ना कर्जा, ना बीमारी। देखें, बीमारी तो अल्लाह की तरफ से आती है ना, लेकिन आप अगर सही इलाज करें तो अल्लाह का हुक्म हो तो आप इसे ठीक भी कर सकते हैं। आपके ऊपर कर्ज है, आप कर्जे अदा कर देंगे। आप कहीं कोई चीज खरीदना चाहते हैं, मनपसंद की फौरन खरीद लेंगे। कोई आप पे जुल्म करता है, आपके पास पैसा आया, आप अपना कोई रास्ता अख्तियार कर सकते हैं। कोई भी कुछ भी मामलात अपने बेहतर कर सकते हैं। देखिए, पैसा सबसे पहले जरूरी है। मुझे लोग कहते हैं कि आपके नजदीक तो पैसा ही सब कुछ है। मैंने कहा, जीना मरना इस दौर में पैसे के बगैर मुश्किल हो चुका है। बंदा पैदा होता है, पैसा चाहिए, मरता है, पैसा चाहिए। मेरे दोस्तों, इस बुजुर्ग औरत का बताया हुआ यह अमल पढ़ते ही मेरी तकदीर बदली है। और फिर मैंने ये वजीफा अपने रिश्तेदारों पर आजमाया, उन गरीब बहन भाइयों को दिया जो वाकई मजबूर थे, वाकई बीमार थे, परेशान थे। रोजाना मैं किसी न किसी 3, 4, 5 लोग दुनिया जहां से, रिश्तेदारों से, शहरों से, गाँव से लोग मुझसे राब्ता करते हैं कि हमें कोई अमल बता दे, वजीफा बता दे, हमारी गुर्बत और गरीबी दूर हो जाए। इस वक्त लोगों का सबसे बड़ा मसला जो है ना, वो पैसों की तंगी है। अगर आप पैसों की तंगी को दूर करना चाहते हैं,
बीमारी को दूर करना चाहते हैं सिर्फ 3 बार पढ़ते ही कोई अल्लाह का वली आए, कोई गैबी फरिश्ता आए और बंद मुट्ठी तुम्हारी मदद कर जाए, तो इससे बेहतर वजीफा तुम्हें अपनी पूरी जिंदगी में ना मिलेगा। अब मैं तुम्हें वो राज बताने लगा हूँ। रात का सिर्फ 3 बार पढ़ना है। सबसे पहले नंबर पर आपने या अल्लाहू को सिर्फ 3 बार पढ़ना है। पहला वजीफा पढ़ना है, लेकिन आज या अल्लाहू के साथ आपने नबी पाक का जाती नाम पढ़ना है। देखिए, ये पूरा अमल सिर्फ 10 से 20 सेकंड में पढ़ लोगे, लेकिन समझना बेहद जरूरी है। अगर बेसमझी से, बेदिली से, बेतरतीबी से पढ़ोगे तो फिर अमल का कोई फायदा ना होगा। अल्लाह की जात पे यकीन भरोसा करते हुए बताई हुई तरतीब से रात इशा के बाद से लेके सुबह फजर से पहले पहले किसी वक्त भी आपने सिर्फ 3 बार पढ़ना है। अब आपने सबसे पहले नंबर पर मेरे गरीब दोस्तों जो ताकतवर वजीफा अमल में शामिल करना है ना, आपने या अल्लाहू का वजीफा अपनी जिंदगी में बेशुमार बार पढ़ा होगा, लेकिन आज रात के इस अल्लाह की वली औरत के बताए हुए इस अमल को प्यारे भाइयों, अमल का पहला ताकतवर राज आपके हवाले करने लगा हूँ। आपने सिर्फ 3 बार, देखें, सबसे पहले तो आपने दुरूद शरीफ पढ़ना है। दुरूद इब्राहिमी जो नमाज में पढ़ते हैं, चाहे तो वो पढ़ लें, चाहे तो आप मुख्तसर दुरूद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, चाहे आप सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें। कोई भी दुरूद शरीफ पढ़ के आपने, और अगर आप में से कोई शख्स ये कहता है कि भाई मुझे तो दुरूद शरीफ ही नहीं पढ़ना आता, आप फिक्र ना करें, आप मायूस ना हो। आपको अगर दुरूद शरीफ नहीं आता ना, तो आप सिर्फ आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ के इस मुजर्रब तरीन अमल का आगाज करें। अब आपने फौरी तौर पर अमल का पहला खजाना अमल में शामिल करना है। आपने पहले नंबर पर या अल्लाहू को पढ़ना है। ये अल्लाह पाक का जाती नाम है, याद रखिएगा। इस एक नाम में अल्लाह के तमाम नाम शामिल हैं। देखें, ये अमल असर क्यों करता है, क्योंकि ये दुनिया के तमाम वजीफों से मुख्तलिफ है। इस अमल को सुनने के बाद कई लोग हंसेंगे, मजाक उड़ाएंगे, लेकिन जब पढ़ के मोजज़ात देखोगे, मुझे भी यकीन नहीं था, मेरी भी अकल हैरान हुई जब मैंने 10 से 15 सेकंड में ये अमल पढ़ लिया। बच्चों वाला आसान सा वजीफा, अगर ये भी तूने छोड़ दिया ना आज, अगर आज रात तूने ये भी अमल ना पढ़ा, तो फिर तेरी पूरी जिंदगी ठोकरों में गुजर जाएगी। दर दर की ठोकरों में या तो पूरी जिंदगी गुजार लो, या मेरे भाई तुझे तेरी गुर्बत और गरीबी का वास्ता सिर्फ 3 बार पढ़ ले। मैं हाथ जोड़ के कहता हूँ, सिर्फ 3 बार पढ़ लेना। 3 बार पढ़ते ही फिर जो तमाशा होगा ना, पूरा मोहल्ला देखेगा, पूरे मोहल्ले में शोर मच जाएगा कि इसके पास इतना पैसा कहाँ से आ गया। ये कल तक लोगों के आगे हाथ फैलाता था, कभी इसके दर कभी उसके दर, और आज इसके पास इतनी दौलत कहाँ से आ गई। लोग हैरान रह जाएंगे, खास तौर पर आपके दुश्मन, आपके हासदीन ये देख के हैरान रह जाएंगे। वो आपसे पूछने पे मजबूर हो जाएंगे कि तूने ऐसा क्या पढ़ लिया है कि अचानक तेरी गुर्बत, गरीबी, बीमारी, लाचारी दूर हो गई है, तुझ पे हर तरह का जुल्म ज्यादती खत्म हो गई। अल्लाह वालो, अब आपने सबसे पहले रात में देखें, रात इशा के बाद से लेके सुबह फजर से पहले पहले, रात इशा के बाद से लेके सुबह फजर से पहले पहले पूरी रात पढ़ी है। कोशिश करें, देखें, हर चीज आपको मैं बच्चों की तरह समझाऊंगा। कोशिश करना इशा की नमाज के फौरन बाद पढ़ लो। अगर इशा की नमाज के फौरन बाद नहीं पढ़ सकते ना, तो इशा और फजर के दरमियान किसी वक्त भी अपने घर में कोशिश करना रात सोते वक्त पढ़ लो। क्योंकि देखें, आप लोग अमल पढ़ते हैं, फिर आप अमल पढ़ने के बाद दुनियादारी में, फोन में, दोस्ती यारी में लग जाते हैं, जिसकी वजह से वजीफे की ताकत इस रात खत्म हो जाते हैं। देखें, अमल पढ़ें, या तो सोते वक्त पढ़ें, या रात में पढ़ते भी हैं तो अमल पढ़ने के बाद फजूल कामों में ना लगे। अब देखिए, मैं आपको वो राज बताने लगा हूँ। सबसे पहले नंबर वाला, रात के इस गैब से खजानों को लूटने वाला अमल का पहला ताकतवर वजीफा। जैसे ही आपने कोई सा भी दुरूद शरीफ पढ़ा, दुरूद इब्राहिमी याद हो वो पढ़ लें, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम याद है वो पढ़ लें, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद याद है वो पढ़ लें। अगर कोई शख्स जिसे दुरूद शरीफ नहीं आता, तो आप बस आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ के अमल का पहला मोजज़ाती वजीफा, अमल का पहला मोजज़ाती वजीफा, अल्लाह पाक का जाती नाम, देखें, चाहे आप या अल्लाहू पढ़ें, चाहे आप या अल्लाह पढ़ें, दोनों सूरतों में पढ़ सकते हैं, लेकिन इसके साथ आपने नबी पाक का जाती नाम शामिल करना है। इन दोनों को इकट्ठा मिला के सिर्फ 3 बार पढ़ना है। कैसे पढ़ेंगे, तो जो से ध्यान से समझिएगा। अपने सीधे हाथ पर या तस्बीह पर, जैसे आपको मुनासिब लगे,
آپ نے کیسے پڑھنا ہے؟ پہلا وظیفہ یا اللہ یا محمد، ایک بار ہو گیا، یا اللہ یا محمد، دو بار ہو گیا، یا اللہ یا محمد، تین بار ہو گیا۔ کتنا وقت لگا؟ 2 سے 3 سیکنڈ۔ اب دوسرا وظیفہ پڑھو گے، وہ بھی 2 سے 3 سیکنڈ۔ تیسرا وظیفہ پڑھو گے، وہ بھی 2 سے 3 سیکنڈ۔ چوتھا وظیفہ پڑھو گے، عمل کمپلیٹ 10 سے 15 سیکنڈ میں، رات میں کھڑے کھڑے بیٹھے بیٹھے ایک پلک جھپکتے ہی عمل پڑھ لو گے، اور انشاءاللہ صبح تک تمہارے جتنے بھی مسائل ہیں، یہ عمل صرف دولت نہیں لاتا، یہ بیماری کو دور کرتا ہے، جڑ سے ختم۔ صبح اٹھتے ہی خطرناک بیماری ختم، بے اولادی ختم، رشتوں کی بندش ختم، ظالم کا ظلم ختم، محبت میں ناکامی ختم۔ یہ عمل میرے دوستو تمہیں فقیر سے بادشاہ تو بنائے گا ہی بنائے گا، لیکن تمہاری زندگی میں اتنی خوشیاں لائے گا، اتنے معاملات تمہارے بہتر کر دے گا کہ تم خود بھی حیران رہ جاؤ گے۔ اے میرے دوستو، خدا را دیکھیں، ایک جگہ پہ بیٹھ کے یہ 3-4 چیزیں جس گھر میں بھی پڑھی جائیں گی نا، اس گھر کا بچہ صبح اٹھتے ہی مالا مال ہو جائے گا۔ اب آپ نے پہلا وظیفہ 3 بار یا اللہ یا محمد، یا اللہ یا محمد، یا اللہ یا محمد کا پڑھ لیا۔ وہیں بیٹھے بیٹھے دوسرے نمبر والا وظیفہ پڑھنا ہے، کون سا؟ یا ربنا، یا ربنا، جس کا مطلب ہے اے ہمارے رب۔ اپنے رب سے خزانے کیسے حاصل کرو گے؟ ایسے ہی جیسے ہمیشہ پڑھتے آئے ہو، یا ربنا یا ربنا یا ربنا، ایسے حاصل کرو گے، یا جو ترتیب بتاؤں گا اس پہ عمل کرو گے، جو حقیقی ترتیب ہے، جو اللہ والوں کی سچی ترتیب ہے، اس پہ عمل کرو گے، پڑھو گے، آگے بڑھو گے۔ زندگی میں کامیاب ہونا ہے نا، تو آؤ میرے بھائیوں میری بہنوں، آؤ صرف 3 بار، جیسے ہی پہلا وظیفہ یا اللہ یا محمد کا ملا کے 3 بار پڑھا، اب آپ نے وہی بیٹھے بیٹھے یا ربنا کو بھی 3 بار پڑھنا ہے۔ میرے بھائیوں، یا ربنا آپ نے بے شمار بار پڑھا، لیکن آپ کو فائدہ نہیں ہوا۔ وجہ کیا ہے؟ کیونکہ آپ نے وہی پڑھا جو رٹے رٹائے وظیفے تھے، جو صرف لوگوں نے بتائے، تو یہ پڑھ لے، تو وہ پڑھ لے، لیکن وہ راز نہیں بتائے جو اثر کرتے ہیں، جو فوری طور پر کامیاب کرتے ہیں۔ دیکھیں، ان میں سے کوئی ایک وظیفہ بھی بندہ رات میں پڑھ لینا، جو تعداد بتانے لگا ہوں اس کے وارے نیارے ہو جائیں گے۔ اور اب ساری چیزیں آپ لوگ دیکھیں، ایک ایک وظیفہ نا خزانوں سے بھرا ہوا ہے، اس عمل کا ایک ایک وظیفہ۔ اب کچھ وظیفے آپ نے پڑھے بھی ہوں گے پہلے، یا کبھی نہ بھی پڑھے ہوں گے، لیکن آپ نے ایک ہی جگہ پہ بیٹھ کر نا جب یہ ساری چیزیں پڑھ لیں تو یقین کریں یہ کہنے پہ مجبور ہو جاؤ گے کہ تیرا وظیفہ سچا ہے۔ اب آپ نے پہلا وظیفہ جیسے ہی 3 بار پڑھا، تو وہی بیٹھے بیٹھے دوسرا وظیفہ بھی 3 بار پڑھنا ہے، پھر تیسرا، اور پھر چوتھا اور آخری وظیفہ پڑھ کے آپ کا یہ عمل کمپلیٹ ہو جائے گا۔ 10 سے 12 سیکنڈ میں عمل پڑھ لو گے، اور میرا چیلنج ہے صبح اٹھتے ہی پیارے بھائیوں ایک نئی زندگی کا آغاز ہو جائے گا، ایک ایسی زندگی جس میں نہ غریبی، نہ قرض ہوگا، نہ بیماری ہوگی، نہ بے اولادی ہوگی، نہ رشتوں کی بندش ہوگی، نہ ظالم کا ظلم ہوگا، نہ کسی قسم کی کوئی پریشانی ہوگی، نہ بیماری ہوگی، نہ بے اولادی ہوگی، نہ نظر بد ہو، نہ جادو ٹونا ہوگا، بلکہ جادو کا جڑ سے خاتمہ، بیماری کا جڑ سے خاتمہ، بے اولادی دور، رشتوں کی بندش ختم۔ پیارے بھائیوں پھر بھی نہیں پڑھو گے تو پھر آپ کی مرضی ہے، لیکن میں نے اپنا فرض ادا کر دیا ہے۔ آج تمہیں ٹک ٹاک دیکھنا ہے یا آج تمہیں آگے بڑھنا ہے، یہ تمہارے ہاتھ میں ہے۔ آج تم اس ویڈیو کو دیکھ کے اچھی طرح عمل سمجھ کے پڑھ لو، رات میں پڑھ لو، رات میں جب کھانا کھا لو، بچوں سے فارغ ہو جاؤ، دنیا داری سے فارغ ہو جاؤ، پھر بیٹھنا۔ یہ نہیں کہ ایک ہاتھ میں کھانا ہے، دوسرے ہاتھ میں تسبیح ہے، یہ کر رہا ہوں، وہ کر رہا ہوں، ساتھ میں وظیفے پڑھ رہا ہوں، پھر آ کے مولوی کو پکڑو گے یا مولوی تیرا وظیفہ اثر نہیں کر رہا۔ یہ مولوی پاگل نہیں ہے جو چیخ چیخ کے تمہیں سمجھا رہا ہے، ایک ایک چیز بتا رہا ہے۔ اب کاٹتے جاؤ گے تو پھر تمہیں کیا سمجھ میں آئے گا؟ پھر تمہیں کچھ بھی سمجھ میں نہیں آئے گا، پھر تم یوں ہی در در کی ٹھوکریں کھاؤ گے۔ یوں ہی ساری زندگی لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلانے سے بہتر ہے آج صرف 3 بار پڑھ لے۔ تجھے تیری غربت اور غریبی کا واسطہ دے رہا ہوں، آج اسے پڑھ لے، زندگی سنور جائے گی۔ آپ نے پہلا وظیفہ پڑھا، پھر یا ربنا کو بتائی ہوئی ترتیب سے پڑھ کے آپ نے تیسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، یہ وظیفہ یا رزاقو کا ہے میرے دوستو، یا رزاقو، جس کے مطلب ہے دیکھیں آخر میں پورا عمل دوبارہ بھی ریپیٹ کر دوں گا، ہر چیز آپ کو دوبارہ سمجھا دوں گا، پورا کا پورا عمل دوبارہ سمجھا دوں گا آپ کو، تاکہ آپ میں سے کوئی بہن بھائی یہ نہ کہے کہ مجھے سمجھ نہیں آئی، آپ کے پاس کوئی بہانہ نہیں بچے گا، آپ پھر یہ نہ کہہ سکیں کہ مجھے فائدہ نہ ہوا۔ اب آپ نے پہلا وظیفہ درود شریف پڑھ کے ایک مرتبہ کوئی سا بھی درود شریف پڑھیں، رات میں کوئی بھی درود شریف پڑھ لیں۔ دیکھیں
درود ابراہیمی پڑھ لیں جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں، اگر نہیں آتا چھوڑ دیں۔ یہ نہ ہو کہ بھائی درود شریف نہیں آتا عمل ہی پڑھیں گے، نہیں، یہ نہ کیجیے گا۔ آپ کو درود شریف آتا ہے پڑھ لیں، نہیں آتا آپ چھوڑ دیں، پھر آپ پڑھ لیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور آپ نے فوری طور پر پہلا وظیفہ صرف اور صرف 3 بار پڑھا، دوسرا بھی 3 بار پڑھا، تیسرے نمبر پر یا رزاقو کو بھی 3 بار پڑھنا ہے، لیکن یا رزاقو کو ایسے نہیں پڑھنا کہ تسبیح پکڑی اور رٹے رٹائے وظیفے یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو شروع ہو گئے، نہیں دوستو نہیں، یہ عمل دوسرے وظیفوں سے مختلف ہے۔ یہ اثر کیوں کرتا ہے؟ یہ صرف 10 سیکنڈ میں آپ لوگ پڑھ لو گے، رات میں صرف زندگی میں 1 رات پڑھ لو۔ اگر تم نے 1 رات پڑھ لیا، وعدہ ہے میرا اپنی زندگی میں کوئی بھی رات اس عمل کو نہ چھوڑو گے، یہ میں گارنٹی سے کہتا ہوں، پوری زندگی اس عمل کے دیوانے ہو جاؤ گے، یہ میرا وعدہ ہے۔ صرف 3 بار پڑھتے ہی، صبح اٹھتے ہی غیبی دولت کی بارش اپنی آنکھوں سے دیکھ لینا۔ اب آپ نے یا رزاقو کو کیسے پڑھنا ہے؟ دیکھیں، یا رزاقو کو بندہ اگر رات میں اس ترتیب سے ویسے بھی 3 بار پڑھ لینا تو کامیابی ہی کامیابی ہے، فائدے ہی فائدے ہیں، لیکن آپ نے یہ 4 وظیفے اکٹھے پڑھنے ہیں۔ دیکھیں، پہلا وظیفہ پڑھا، درود شریف پڑھ کے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے پہلا وظیفہ آپ نے جیسے ہی یا اللہ یا محمد کا پڑھ لیا، وہی بیٹھے بیٹھے دوسرا وظیفہ یا ربنا کا پڑھ لیا، پھر تیسرا وظیفہ یا رزاقو کا، پھر چوتھا وظیفہ، پھر آخر میں درود شریف پڑھ کے عمل کمپلیٹ ہو جائے گا۔ اور آپ لوگ پیارے بھائیوں، صبح جیسے ہی آپ کی آنکھ کھلے گی نا، جیسے ہی آپ کی آنکھ کھلے گی، جہاں نظر ڈالو گے وہاں پیسہ ہی پیسہ نظر آئے گا، لوگ دروازہ بجا بجا کے پیسے دے کے جائیں گے۔ آپ صبح اٹھ کے مجھے کہو گے، ویڈیو کے نیچے کمنٹس کرو گے کہ آپ کا وظیفہ سچا تھا، یہ میں آپ کو گارنٹی سے کہتا ہوں، کیونکہ میں نے اپنے کلیجے کا راز آپ کے حوالے کر دیا ہے۔ آج وہ راز میں نے آپ کو بتا دیا ہے جو آج سے پہلے میں نے آج تک کسی ویڈیو میں نہیں بتایا، کسی ویڈیو میں نے یہ والا وظیفہ نہیں بتایا۔ یوں تو میں نے لوگوں کو بڑے بڑے وظیفے بتائے ہیں کہ یہ پڑھو وہ پڑھو، لیکن رات کا یہ عمل اگر 3 بار آپ نے پڑھ لیا نا، میری گارنٹی ہے، میں اسٹامپ پیپر پر لکھ کے دینے کے لیے تیار ہوں کہ جس گھر میں بھی رات میں یہ تسبیح یہ وظیفہ پڑھا جائے گا، اس گھر کا بچہ بچہ انشاءاللہ صبح اٹھتے ہی مالا مال ہو جائے گا۔ آپ نے پہلا وظیفہ 3 بار پڑھا، دوسرا 3 بار پڑھا، تیسرے نمبر پر یا رزاقو سے آپ نے غیبی نام لوٹنے ہیں، یا رزاقو کے ساتھ آپ نے ایک جملہ شامل کرنا ہے، اور پھر آخری وظیفہ پڑھ کے یہ عمل کمپلیٹ ہو جائے گا۔ دیکھیں، یا رزاقو کو آپ نے اپنی زندگی میں ہزاروں بار پڑھا ہوگا، مشکلوں میں، پریشانیوں میں، قرضوں میں، بیماریوں میں، رزق کی تنگی میں، لیکن آج تک آپ کو فائدہ نہیں ہوا ہوگا۔ کیوں؟ کیونکہ یا رزاقو کا سچا طریقہ آپ کو بتایا نہیں گیا۔ آج آپ کو یا رزاقو کا وہ راز آپ کے حوالے کروں گا جس سے صرف 3 بار پڑھتے ہی غربت اور غریبی کی چیخیں نکل جائیں گی۔ اب آپ نے کیسے پڑھنا ہے؟ اللہ والو، آپ نے پڑھنا ہے یا رزاقو المدد، یا رزاقو المدد، یا رزاقو المدد۔ اس طریقے سے ترتیب سے میرے غریب بھائیوں، میرے بہنوں، آپ نے صرف 3 بار یہ وظیفہ پڑھ کے اللہ پاک کے 2 ناموں کو ملا کے صرف 3 بار پڑھنا ہے۔ آج کوئی بھی وظیفہ زیادہ نہیں پڑھنا، صرف 3 بار پڑھنا ہے، مختصر وظیفہ، لیکن اس کے فائدے دیکھ کے آپ کی عقل حیران رہ جائے گی۔ آخر وظیفہ لازمی سمجھ کے جائیے گا، اور اس کے بعد پھر آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، پھر اللہ پاک سے مانگنا ہے، اور جتنا جلدی ہو سکے سو جائیں۔ اگر مثال کے طور پر رات میں آپ نے یہ پورا عمل پڑھا اور ہو سکے آپ کو لگے کہ یار کوئی کمی پیشی ہو گئی ہے، تو میرے بھائیوں 10 سیکنڈ تو لگتے ہیں، دوبارہ پڑھ لو، رات کو پھر پڑھ لو، سوتے وقت الگ سے پڑھ لو، کیا چلا جائے گا؟ حالات ہی بدل جائیں گے نا، پریشانیاں ہی دور ہو جائیں گی۔ میں نے کچھ مانگا آپ سے، میں نے کہا مجھے لائک کرو، میں نے کہا یہ کرو وہ کرو، کچھ بھی نہیں چاہیے، بس ایک کام کر دینا، میرے لیے دعا کرنا، بس میرے لیے دعا کرنا۔ تمہیں وہ راز دے دیا ہے میرے دوستو۔ اب آخری وظیفہ جلدی سے سمجھ لو تاکہ آپ لوگ اس عمل کو اس وظیفے میں شامل کر کے اپنے حالات کو بدل لو۔ دیکھیں، یہ آخری اللہ پاک کے 2 نام صرف 3 بار پڑھنے ہیں، اور انہیں آپ نے اپنی زندگی میں بے شمار بار پڑھا ہوگا۔ کسی نے آپ سے کہا ایسے پڑھ لے ویسے پڑھ لے، لیکن آج میں وہ ترکیب بتاؤں گا، دیکھیں، جو آج سے پہلے نہ آپ کو بتائی گئی نہ سمجھائی گئی۔ تمام وظیفے، چاروں کے چاروں وظیفے میں نے آپ کو اچھی طرح سمجھا دیے۔ پہلے آپ درود شریف پڑھیں، پھر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، پھر پہلا وظیفہ یا اللہ یا محمد کو
جو میں نے بتائی ہوئی ترتیب سے سمجھ لیں، سمجھ نہیں آئے دوبارہ جا کے دیکھ لیں، پھر یا ربنا کو بتائی ہوئی ترتیب میں پڑھیں، پھر یا رزاقو کو، پھر آخر میں ہر چیز میں نے آپ کو تفصیل سے بتائی ہے۔ جب یہ سارے 3 وظیفے پڑھ لیں تو پھر چوتھا وظیفہ اللہ پاک کے 2 نام پڑھنے ہیں۔ دیکھیں یہ 2 نام بڑے ہی طاقتور ہیں، رزق کے لیے، دولت کے لیے، مالی پریشانی کے لیے دنیا کے نمبر 1 2 یہ نام ہیں۔ اور جب آج کے اس عمل میں رات کو دونوں ناموں کو اکٹھا ملا کے آپ پڑھیں گے نا تو پیارے بھائیوں، تو آپ لوگ ایک ہی رات میں فقیر سے بادشاہ بن جائیں گے۔ یہ نام کون سے ہیں؟ یہ نام ہے یا غنیو یا مغنیو، یا غنیو یا مغنیو، یا غنیو یا مغنیو کو کتنی بار پڑھیں گے؟ صرف 3 بار پڑھنا ہے، صرف 3 بار۔ اور اس کے بعد آپ نے ایک سورت کو پڑھنا ہے، وہ سورت جسے دولت کا خزانہ کہا جاتا ہے۔ جی میرے بھائیوں، آپ نے سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ سورہ کوثر کی تلاوت سماعت فرما لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ تو اس طرح سے آپ نے آخر میں، بالکل آخر میں جب 4 وظیفے پڑھ لیں تو آخر میں آپ نے 3 مرتبہ ہی سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ اللہ والو صرف 3 بار۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے؟ دیکھیں آپ نے 3 بار یہ سورت کو بھی پڑھ لیا تو فوراً سے آپ لوگ درود شریف پڑھیں جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ اب ہاتھ اٹھائیں، اللہ پاک سے جھولی پھیلائیں، اب مانگتے مانگتے سو جائیں۔ یقین کریں صبح اٹھتے ہی بیڑے پار ہو جائیں گے۔ عمل سمجھ میں نہیں آیا دوبارہ جا کے پوری ویڈیو دیکھیں، عمل سمجھے پھر پڑھیں تاکہ فائدہ آپ کو ہو، حالات آپ کے بدلیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیں، اور اگر چینل پر پہلی مرتبہ آئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے روحانی وظائف، روحانی اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔ اس وظیفے کی اجازت کے لیے آپ نے اس ویڈیو کو آج 3 لوگوں کے ساتھ لازمی شیئر کرنا ہے، آپ کو وظیفے کی اجازت مل جائے گی۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ العزیز ایک اور نئے روحانی وظیفے کے ساتھ۔ اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ۔